हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इंडोनेशियन हॉरर मूवी द कर्स्ड ऑफ सैटन टेम्पटेशन के बारे में। ये एक रियल स्टोरी है और ये मूवी डिमोनिक पोजेशन पर बनी हुई है, यानी शैतानी ताकतें एक नॉर्मल इंसान को धीरे धीरे अंदर से तोड़ना शुरू कर देती हैं। इस मूवी का सबसे स्कैरी पॉइंट ये है कि शैतान सीधा अटैक नहीं करते, पहले प्यार, दर्द, लॉस और लालच का फायदा उठाते हैं और जब इंसान टूट चुका होता है तब पोजेशन होती है। कहानी की स्टार्टिंग होती है उस्ताद अहमद की सीन से, जो इस वक्त जेल में बंद है और सजा काट रहे हैं। क्यों, ये हम जानेंगे इस मूवी के एंड में। मूवी का सीन शिफ्ट होता है उस्ताद अहमद की हैप्पी फैमिली की तरफ, जो बहुत ही रिलीजियस दिखाई गई है। फिर दिखाया जाता है उस्ताद अहमद ईमान की मजबूती का बयान दे रहे हैं लोगों में और लोग उन्हें बहुत गौर फिक्र से सुन रहे हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है उस्ताद अहमद के फाइनेंशियल हालात पर, जो कि बहुत ही वीक है। उस्ताद अहमद की बीवी अपने बच्चों से सॉरी करती है कि आज इतना ही है ब्रेकफास्ट के लिए, लेकिन उस्ताद अहमद उन्हें रब का शुक्र करने की नसीहत करते हैं और उस्ताद अहमद की दोनों बेटियां खुशी से एग्री होकर ब्रेकफास्ट स्टार्ट करती हैं। ये फैमिली बहुत ही खुश दिखाई दे रही है, लेकिन क्या पता था कोई इनकी खुशियों को बर्बाद करने वाला है और इन्हें किस तरह की आजमाइश से गुजरना पड़ेगा, ये उससे बेखबर थे। फिर सीन शिफ्ट होता है एक लड़की जिसका नाम रानी है, जो अपनी माँ को रोते हुए कहती है कि मैं बहुत तकलीफ में हूँ माँ, मुझे खोलो। उसकी माँ जज्बाती होकर उसे खोलने की गलती कर देती है और फिर लड़की की पोजेशन का सीन दिखाया जाता है कि शैतान कैसे इस लड़की पर हावी हो चुका हुआ है। अचानक पोजेस्ड लड़की माँ पर हमला करती है, माँ चीखती चिल्लाती है। इतने में उस लड़की का बाप उस्ताद अहमद को अपने साथ ले आता है। फिर उस्ताद अहमद का एक्सोर्सिज्म सीन दिखाया जाता है। उस्ताद अहमद तलावत शुरू करते हैं। वो शैतान बहुत बुरे तरीके से उस्ताद अहमद को जख्मी कर देता है, लेकिन उस्ताद हार नहीं मानते और पोसेस्ड लड़की को कंट्रोल करके कुरान की वर्सेस फिर से रीड करते हैं। इतने में पोसेस्ड लड़की फेंट हो जाती है। फिर सीन शिफ्ट होता है कि रानी का बाप कुछ अमाउंट देता है उस्ताद अहमद को, लेकिन उस्ताद अहमद अमाउंट लेने से इनकार कर देते हैं और ये कहते हुए इसकी जरूरत नहीं, मैंने सिर्फ अल्लाह की खातिर किया, और वो ये कहकर चले जाते हैं, तुम बस अपनी बच्ची का ख्याल रखो। रानी नॉर्मल दिखाई देती है। अब सीन शिफ्ट होता है उस्ताद अहमद की वाइफ पर, जिसका नाम सिरी है, जो एक शॉप में कपड़े सेल करने में मसरूफ है। फिर दिखाया जाता है कि उस्ताद अहमद घर को वापस आ रहे हैं और उनकी बीवी सिरी विंडो के कर्टन्स ठीक कर रही होती है। जैसे ही उस्ताद अहमद घर में दाखिल होते हैं तो वो सलाम करते हैं, बीवी सलाम का जवाब देती है और एकदम से चौंक जाती है जैसे ही उसे दिखाई देते हैं उस्ताद अहमद जख्मी है। उस्ताद अहमद अपनी बीवी को तसल्ली देते हैं और कहते हैं कि ये रुकैया के दौरान हुआ, ये नॉर्मल है, कोई सीरियस बात नहीं, तुम बेफिक्र हो जाओ। उस्ताद अहमद की बीवी उस्ताद अहमद को खफा नजरों से देखती है और कहती है इस बार फिर आपने पैसे लेने से इनकार कर दिया होगा। उस्ताद अहमद उसे समझाते हैं रुकैया अल्लाह की तरफ से मिला हुआ एक गिफ्ट है उसको, मैं इसे अपने पर्सनल गेन के लिए यूज नहीं कर सकता। लेकिन बीवी कहती है बच्चों के एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं, मैं बस कंफ्यूज हूँ कि हम क्या करेंगे। उस्ताद अहमद उसे फिर समझाते हैं और अल्लाह पर यकीन रखने की नसीहत करते हैं, तुम बेफिक्र रहो। उस वक्त बीवी भी एग्री हो जाती है, लेकिन अपने हस्बैंड के लिए बस। उस्ताद अहमद की फैमिली अल्लाह का शुक्र करते हुए खाना खाते हैं। सीन शिफ्ट होता है अब नाइला पर, जो अपने स्कूल में बैठी है और स्कूल के कुछ फ्लर्टी बॉयज में से एक लड़का नाइला के पास आता है और उसे घर छोड़ने की ऑफर करता है, लेकिन नाइला फिर उसे इनकार कर देती है और उठ के चली जाती है एक अच्छे अंदाज में। इतने में नाइला की टक्कर स्कूल की रिच और स्टाइलिश गर्ल्स के साथ होती है और उनमें से एक रिच लड़की का आईफोन टूट जाता है। नाइला डर जाती है और वो रिच गर्ल्स नाइला को बहुत बुरा भला कहती हैं और उनमें से एक रिच गर्ल जिसका आईफोन टूट जाता है वो उसे न्यू आईफोन की डिमांड करती है। नाइला बहुत परेशान हो जाती है। नाइला रोते हुए अपने माँ बाप को आईफोन टूट जाने का बताती है और कहती है मैंने जानबूझकर नहीं किया और माफी मांगती है। उस्ताद अहमद की बीवी आईफोन रिपेयर करने की बात करती है, लेकिन नाइला बताती है कि वो रिच लड़की न्यू आईफोन की डिमांड कर रही है। अभी ये बात चल रही होती है कि उस्ताद अहमद की छोटी बेटी यास्मीन हाथ में एग्जाम फी का वार्निंग लेटर पकड़े हुए आती है। उस्ताद करीम लेटर चेक करते हैं और बीवी को कहते हैं अल्लाह ने चाहा मुश्किल आसान होगी, हम सब पे कर देंगे। बीवी परेशान होते हुए पूछती है कि इसका क्या हल हो सकता है, जरूरतें बढ़ती जा रही हैं और बिजनेस भी बहुत बुरा चल रहा है। उस्ताद करीम बीवी को तसल्ली देते हुए कहते हैं सब्र रखो, अल्लाह पर यकीन रखो। बीवी लोन लेने की बात करती है। उस्ताद ये कहते हुए मना करते हैं कि हम पे बैक नहीं कर सकते, लिहाजा इसकी जरूरत नहीं। इतने में बाहर डोर नॉक होता है और देखने पर पता चलता है कि ये वही आदमी जो मूवी की
لڑکی سٹارٹنگ میں دکھایا گیا جس کی بیٹی کا ایکسورسزم کیا گیا تھا، اس کا نام انہار ہے۔ یہ شخص انہار اپنے باس تیمور کو ساتھ لایا ہے اور استاد کو ساتھ لے جانے کے لیے آیا ہے کیونکہ انہار کے باس تیمور کی بیٹی ڈیمن پوزیشن کی وکٹم بن چکی ہوتی ہے۔ انہار اور اس کا باس تیمور استاد سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ باس کی بیٹی کی ہیلپ کریں۔ استاد احمد ان دونوں کے ساتھ انہار کے باس تیمور کے گھر آتے ہیں۔ وہ سب گھر میں انٹر ہوتے ہیں۔ تیمور کے گھر سے بہت عجیب سی آوازیں سنائی دے رہی ہوتی ہیں۔ تیمور کی بیوی انہیں اپنی بیٹی کے روم میں لے جاتی ہے۔ استاد احمد تیمور کی بیٹی کے روم میں قرآن کے ورسز ریڈ کرتے ہوئے انٹر ہوتے ہیں۔ لڑکی وہاں نظر نہیں آتی لیکن سڈن ایک کارنر سے ڈیمونک آواز سنائی دیتی ہے۔ استاد احمد دوسری طرف دیکھتے ہیں تو لڑکی فل پوسیس ڈیمونک سٹائل میں استاد کو روکتی ہے کہ وہ اس معاملے سے دور رہے، لیکن استاد احمد رقیہ سٹارٹ کرتے ہیں اور اتنے میں لڑکی استاد احمد پر جمپ لگا کر اٹیک کرتی ہے اور ڈیمونک آواز میں لاف کرتی ہے۔ استاد احمد موقع پاتے ہی پھر سے ایکسورسزم سٹارٹ کرتے ہیں اور فائٹ کرتے ہیں۔ ڈیمن کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے۔ استاد احمد پھر بھی ہار نہیں مانتے اور ڈیمن کو اپنے کنٹرول میں کر لیتے ہیں۔ اسی دوران ڈیمن بولتا ہے یہ بچی میری ہے، تمہاری اتنی جرأت احمد۔ استاد احمد بولتے ہیں تم کون ہو، بچی کی باڈی کو چھوڑ دو، لیکن ڈیمن پھر سے استاد احمد پر اٹیک کرتا ہے۔ استاد پھر سے اسے کنٹرول کرتے ہیں۔ اتنے میں ڈور اوپن ہوتا ہے اور لڑکی کے ماں باپ اور انہار ان کا ڈرائیور روم میں بھاگ کر انٹر ہو جاتے ہیں۔ لڑکی کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ڈیمن ڈیمونک آواز میں استاد احمد کو دھمکی دیتا ہے، احمد میں قسم کھاتا ہوں میں تمہیں برباد کر دوں گا، تم مرو گے اور ہیل میں جاؤ گے۔ پھر ڈیمن انہار کے باس تیمور کو کہتا ہے تیمور میں وعدہ کرتا ہوں میں تم سے تمہارا وعدہ پورا کرواؤں گا۔ تیمور غصے سے بولتا ہے میری بیٹی کو چھوڑ دو۔ استاد احمد رقیہ سٹارٹ کرتے ہیں۔ لڑکی پھر ڈیمونک آواز میں کہتی ہے احمد میں تمہیں تباہ کر دوں گی اور تمہاری فیملی کو بھی، اور یہ کہتے ہوئے ڈیمن لڑکی میں سے نکل جاتا ہے اور لڑکی فینٹ ہو جاتی ہے۔ اس لڑکی کا نام رتنا ہے اور اب یہ نارمل دکھائی دیتی ہے۔ پھر سین شفٹ ہوتا ہے تیمور اور استاد احمد پر۔ استاد احمد پوچھتے ہیں تیمور سے ڈیمن نے آپ سے کس چیز سے ریلیٹڈ بات کی تھی، کون سا وعدہ پورا کروانے کی بات کہی؟ تیمور جواب دیتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں، آپ بھی جانتے ہیں ڈیمن اکثر مسلیڈ کرتے ہیں۔ اینی ویز میں اور میری فیملی آپ کی بہت شکر گزار ہے۔ استاد احمد کہتے ہیں بس یہ اللہ کی عطا ہے اور ہمیں ایک دوسرے کو یاد رکھنا چاہیے اور شیطان کی ٹیمپٹیشن سے بچنا چاہیے۔ استاد اٹھ کر جانے لگتے ہیں تو تیمور انہیں پیسے دینے لگتا ہے اور ہر بار کی طرح اس بار بھی پیسے لینے سے انکار کر دیتے ہیں استاد۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے استاد احمد اور ان کی بیوی پر۔ بیوی پھر بولتی ہے کہ اس بار پھر آپ نے پیسے لینے سے انکار کر دیا ہوگا۔ استاد اپنی بیوی کو پھر سے سمجھاتے ہیں اور کہتے ہیں رقیہ پیسے کمانے کا ذریعہ نہیں ہے، لیکن بیوی ناراض ہو کر سلام کر کے باہر چلی جاتی ہے۔ لیکن استاد اپنی بیوی کو پھر سمجھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ادا کرو۔ بیوی آرگیومنٹ کرتی ہے اور کہتی ہے ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے، لیکن استاد پھر اسے پیار سے سمجھاتے ہیں اللہ پر یقین رکھو۔ جہاں پھر استاد اور ان کی بیوی میں آرگیومنٹ چل رہی ہوتی ہے، استاد بیوی کو توبہ کرنے اور صبر کرنے کی نصیحت کرتے ہیں اور دونوں بچیوں نائلہ اور یاسمین کو آواز دیتے ہیں مسجد لے جانے کے لیے۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ استاد لوگوں میں پریچ کر رہے ہوتے ہیں اور ایک واقعہ بیان کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایک بار ڈیمن نے ڈیول سے پوچھا کہ ہم پرہیزگار تقوی والے لوگوں کی فیملیز کو کیسے ڈسٹروائے کر سکتے ہیں۔ ڈیول نے آنسر دیا پہلے ماں کو تباہ کرو، اتنا زیادہ تھکا دو، کمزور کر دو کہ وہ کنٹرول ہی نہ ہو پائے، اور جب وہ کمزور ہو جائے اور اپنی ساری انرجی ختم کر دے تو اس کی شکر گزاری اس سے چھین لو اور اسے آلموسٹ ڈیڈ کر دو، اور تم دیکھنا ایمان اور تقوی والی فیملیز آہستہ آہستہ تباہ ہو جائیں گی۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے استاد احمد کی بیوی پر اور دکھایا جاتا ہے کہ باہر ڈور پر کسی نے ناک کیا ہے۔ استاد احمد کی بیوی ڈور اوپن کرنے کے لیے جاتی ہے تو دیکھتی ہے کہ ایک لڑکی کھڑی ہے اور پوچھ رہی ہے کہ کیا یہ استاد احمد کا گھر ہے؟ بیوی جواب دیتی ہے ہاں، لیکن آپ کون ہیں؟ لڑکی کہتی ہے میں تیمور کی بیٹی ہوں اور لاسٹ نائٹ آپ کے خاوند نے میرا ایکسورسزم کیا تھا اور میری مدد کی تھی، میں شکریہ ادا کرنے کے لیے آئی ہوں اور کچھ پیسے لائی ہوں، آپ کائنڈلی ان پیسوں کو رکھ لیں۔ استاد احمد کی بیوی پیسے پکڑ لیتی ہے اور سوچ میں پڑ جاتی ہے، وہ رکھ لیتی ہے اور اس لڑکی کا شکریہ ادا کرتی ہے اور بہت خوش ہو جاتی ہے۔ اگلی صبح بہت ہی عالی شان بریک فاسٹ بناتی ہے، بیٹیاں بھی خوش ہوتی ہیں اور استاد احمد بھی دیکھتے ہی پوچھتے ہیں کہ اتنا زیادہ فوڈ کہاں سے آیا؟ استاد احمد کی بیوی کلیئرلی جھوٹ بولتے ہوئے جواب دیتی ہے کہ حاجی سانوسی اور اس کی ٹریول ٹیم مسلم کلوتھس اور بہت کچھ حج سے واپسی پر لائے ہیں۔ استاد احمد کو شک تو ہوتا ہے لیکن وہ بیوی پر ٹرسٹ کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں میں حاجی سانوسی کو بعد میں کال کروں گا ان کا شکریہ کرنے کے لیے۔ استاد احمد کی بیوی کچھ گھبرا سی جاتی ہے اور ایکسکیوز کرتی ہے کہ کوئی ضرورت نہیں، میں آلریڈی
ऑलरेडी शुक्रिया कर चुकी हूँ। सीन शिफ्ट होता है उस्ताद अहमद पर और वही नेबर्स अनहर पर, जो अचानक चीखता हुआ उस्ताद के पास पहुँचता है और उन्हें जल्दी से साथ चलने के लिए कहता है। उस्ताद फौरन अनहर के साथ उसके बॉस तैमूर के घर पहुँचते हैं। वो लड़की रत्ना तैमूर की बेटी की डेड बॉडी हैंग होती है और एग्जैक्ट पीछे तैमूर की डेड बॉडी और स्टेयर्स पर माँ की डेड बॉडी पड़ी होती है। उस्ताद अहमद बहुत हैरान खड़े हुए देख रहे होते हैं और यहीं से मूवी का सीक्रेट रिवील होना होता है। लेकिन सीन शिफ्ट होता है उस्ताद अहमद की बेटियों के स्कूल पर। बच्चे क्लास ले रहे होते हैं। इतने में नायला उस रिच गर्ल को न्यू आईफोन देती है। रिच गर्ल्स उसका मजाक उड़ाती है कि तुमने कैसे अफोर्ड कर लिया। नायला जवाब देकर चली जाती है। फिर सीन शिफ्ट होता है कि उस्ताद की छोटी बेटी यास्मीन पर, जिसे माँ बोलती है कि लेटना मत, नहीं तो नमाज में सो जाएगी। मुझे कुछ चीजें डिलीवर करनी है, तुम्हारे फादर जल्द आ जाएंगे। यास्मीन माँ को ओके बोलकर बाय करती है। फिर सीन शिफ्ट होता है उस्ताद की बड़ी बेटी नायला पर, जो इस बार अपने स्कूल के फ्लर्टी बॉय के साथ घर वापस आने के लिए एग्री हो जाती है। वो लड़का नायला से फ्रेंडशिप करने का पूछता है और नायला भी एग्री हो जाती है। और फिर सीन शिफ्ट होता है यास्मीन पर, जिसके कान में क्रीपी डीमन विस्पर करता है और यास्मीन सो जाती है और नमाज में सो जाती है। फिर दिखाया जाता है कि कैसे डीमन यास्मीन को कंट्रोल करता है और उसे डराता है। यास्मीन को एक डिमोनिक आवाज में अपना नाम सुनाई देता है और कुछ डिमोनिक साउंड्स। यास्मीन उठकर आगे बढ़कर देखती है और चादर उठाती है और फिर कुछ भी नहीं। यास्मीन डर जाती है और उठकर मिरर में देखती है। उसे किसी के चलने की आवाज सुनाई देती है कि अचानक एक चुड़ैल यास्मीन के बालों से उसे पकड़कर उसे घसीटती है। यास्मीन चीखती रहती है और वो डीमन उसे घर के फ्लोर पर खींचती चली जाती है। यास्मीन अचानक उठती है, डीमन गायब हो जाती है। यास्मीन बहुत डरी होती है और जैसे ही मुड़कर देखती है तो अचानक डीमन यास्मीन के सामने आ जाती है। यास्मीन की माँ आ जाती है और यास्मीन उठकर बैठती है और रोना शुरू कर देती है। उसकी माँ उसको संभालती है और यास्मीन बहुत डर जाती है। उस्ताद अहमद जैसे ही घर आते हैं, उनकी बीवी उन्हें सारी बात बताती है। इतने में उस्ताद अहमद बताते हैं कि 2 दिन पहले मिस्टर तैमूर और उनकी बीवी और बेटे की डेथ हो गई है। उन्होंने सुसाइड कर ली है। अभी उस्ताद बात कर ही रहे होते हैं कि अचानक उनकी बीवी सिरी के माइंड में फ्लैशबैक आता है कि एक दिन पहले तो रत्ना उसे पैसे देकर गई है, तो 2 दिन पहले उसकी डेथ कैसे हो सकती है। लेकिन वो खामोश रहती है। उस्ताद अहमद उसे पूछते हैं कि तुम्हें क्या हुआ, तुम परेशान क्यों दिखाई दे रही हो। बीवी उन्हें कहती है नहीं मुझे अफसोस है, और ये कहकर चुप कर जाती है। अब सीन शिफ्ट होता है उस्ताद की बड़ी बेटी नायला पर, जिसे डीमन पोसेस्ड कर रहा है और नायला के थ्रू हराम काम करवाना चाह रहा है। नायला जो कि डीमन की पोजीशन में है, इनडिसेंट ड्रेसिंग में उसी फ्लर्टी बॉय के साथ रात के वक्त बाहर चली जाती है और जो डीमन उसके साथ करवाना चाह रहा था करवा लेता है। अब सीन शिफ्ट होता है यास्मीन पर, जो अपनी बहन नायला को स्कूल जाने के लिए आवाज दे रही होती है कि हम लेट हो रहे हैं, लेकिन यास्मीन खुद ही चली जाती है। दूसरी तरफ पोसेस्ड नायला अपनी स्कूल यूनिफॉर्म को कट करके शॉर्ट कर लेती है और उसको पहनकर स्कूल चली जाती है। सबकी नजरें नायला पर टिकी होती हैं। सब काफी हैरान थे, क्या ये वही हिजाब वाली लड़की नायला है और वो ये ऐसे कैसे कर सकती है। इस बार नायला का बिहेवियर उन रिच गर्ल्स के साथ एक्स्ट्रा रूड था। इवन उस रूड रिच गर्ल के मुंह पर थप्पड़ भी मार देती है। ये सब काफी अजीब था, लेकिन नायला खुद नहीं जानती थी कि वो ये सब क्या कर रही है। डीमन उस्ताद अहमद की बीवी के थ्रू घर एंटर हो चुका था और स्लोली पूरी फैमिली को अपने कंट्रोल में कर रहा था, और दूसरी तरफ उस्ताद अहमद हर चीज से अनअवेयर थे। फिर सीन दिखाया जाता है कि नायला अपनी छोटी बहन यास्मीन के रूम में उसे नमाज के लिए उठाने जाती है। दोनों नमाज पढ़ रही होती है कि नायला नमाज के दौरान अपनी डायरेक्शन बैक साइड पर कर लेती है और उसकी आईज वाइट हो जाती है। नायला फुल डिमोनिक लुक में आ चुकी होती है। यास्मीन थोड़ी सी नजर उठाकर देखती है तो पोसेस्ड नायला अपनी छोटी बहन यास्मीन के हाथ को जोर से पकड़ लेती है और उसे हर्ट करती है। यास्मीन चीख रही होती है कि इतने में उनके पेरेंट्स रूम में आ जाते हैं। यास्मीन काफी डरी हुई थी और अपनी बड़ी बहन को ब्लेम करती है कि इसमें शैतान है और डरते हुए रो रही होती है। माँ बाप उसे चुप करवाते हैं और उसे समझाते हैं कि ये तुम्हारी बड़ी बहन नायला है। और इतने में उस्ताद अहमद अपनी छोटी बेटी को कहते हैं कि तुम आइज बंद करो, मैं कुरानिक वर्सेस पढ़ता हूँ और तुम देखो कि क्या तुम्हें डीमन दिखाई देता है। यास्मीन ऐसे ही करती है। फिर से उसे नायला में ही डिमोनिक प्रेजेंस दिखाई देती है। वो फिर से चीखती है और अपनी बहन नायला की तरफ इशारा करती है, लेकिन पेरेंट्स फिर से यास्मीन को समझाते हैं कि ये तुम्हारी बड़ी बहन नायला है। अगली सुबह यास्मीन स्कूल चली जाती है और दूसरी तरफ बड़ी बहन काफी परेशान इस सोच में कि उससे कब और कैसे इतना बड़ा गुनाह हो सकता है। अब नायला काफी परेशान रहने लगती है और बीमार पड़ जाती है। फिर उस्ताद अपनी बड़ी बेटी से पूछ लेते हैं कि क्या तुम ठीक हो। नायला कहती है हाँ मैं ठीक हूँ और ये कहकर रूम में चली जाती है। उस्ताद अहमद अपनी बीवी को
کو بچیوں کی عبادت کا خیال رکھنے کے لیے کہتے ہیں۔ اچانک ڈور پر نوک ہوتا ہے۔ استاد احمد دیکھتے ہیں ایک آدمی گھبرایا ہوا آتا ہے اور استاد احمد کو ساتھ لے جانے کے لیے بلاتا ہے کہ میری بیٹی پوزیسڈ ہو چکی ہے، پلیز اس کی ہیلپ کریں۔ استاد احمد فوراً اس کے ساتھ نکل پڑتے ہیں۔ سین شفٹ ہوتا ہے اب پوزیسڈ لڑکی پر کہ استاد احمد اس کا ایکسورسزم سٹارٹ کرتے ہیں اور وہ پوزیسڈ لڑکی میں ڈیمن استاد کا مذاق اڑاتے ہوئے بولتا ہے کہ اب تمہارے رقیہ میں وہ طاقت نہیں رہی، اور ڈیمن لاف کرتا ہے۔ استاد بہت کنفیوز ہو جاتے ہیں اور ڈیمن استاد کو پش بیک کرتا ہے اور کہتا ہے استاد اب تم ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ استاد احمد کچھ سمجھ نہیں پاتا اور بس پریشان یہ کیا ہو رہا ہے اسی سوچ میں پڑا ہوتا ہے۔ اگلی صبح استاد احمد سوچ میں پڑے ہوئے تھے کہ اتنے میں ایک آدمی آتا ہے اور استاد کو کچھ فروٹ دیتا ہے اور فروٹ دیتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ میرے حلال پیسوں سے ہے، آپ اسے ایکسپٹ کر لیں، اور ساتھ ہی پوچھتا ہے کہ اگر ہم فوڈ حرام پیسوں سے خریدیں تو کیا ہوگا؟ استاد احمد جواب دیتے ہیں کہ اگر فوڈ حرام مال سے خریدا جائے تو ہیل فائر میں بن جاتا ہے اور ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ سڈن استاد کے مائنڈ میں آتا ہے حرام کھانا دعا قبول نہیں کرتی۔ کنفیوزڈ مائنڈ۔ اتنے میں وہی شخص حاجی سانوسی آ کر سلام کرتا ہے، جس کی طرف سے استاد کی بیوی نے جھوٹ بولا تھا کہ وہ مکہ سے واپسی پر کلوتھس لایا تھا اور کافی زیادہ فوڈ لایا تھا۔ استاد احمد اس سے پوچھتے ہیں کہ مکہ سے کب واپس آئے؟ حاجی سانوسی جواب دیتا ہے کہ میں تو گیا ہی نہیں ابھی۔ استاد پریشان ہو جاتے ہیں اور گھر آتے ہی غصے سے اپنی بیوی کو بلاتے ہیں۔ دونوں میاں بیوی میں آرگیومنٹ سٹارٹ ہوتی ہے۔ استاد شاؤٹنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ چھوٹی بیٹی اسکول سے واپسی پر سلام کرتے ہوئے گھر میں انٹر ہوتی ہے اور دوسری طرف نائلہ فینٹ ہو جاتی ہے۔ سب بہت گھبرا جاتے ہیں اور اس کو روم میں لے جاتے ہیں۔ استاد پھر سوال کرتے ہیں اور اپنی بیوی سے پوچھتے ہیں کہ وہ فوڈ کہاں سے آیا تھا۔ بیوی رونے لگتی ہے اور گھبرا کر سوری کرتی ہے اور بتا دیتی ہے وہ پیسے حاجی سانوسی نے نہیں دیے تھے بلکہ رتنا نے دیے تھے۔ بیوی معافی مانگتی ہے اور استاد چپ ہو جاتے ہیں اور اپنی بیوی کو معاف کر دیتے ہیں۔ پھر استاد یاسمین کو فیملی کا خیال رکھنے کے لیے بول کر باہر چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف نائلہ ہوش میں آتے ہی اپنی ماں اور بہن سے معافی مانگتی ہے کہ مجھے معاف کر دے کہ مجھ سے گناہ ہو گیا، اور سب رونے لگتے ہیں۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے استاد احمد پر۔ استاد اسی نیبر انہر کے گھر جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ انہر اور اس کی بیوی اور بیٹی زمین پر زخمی حالت میں پڑے ہوئے ہیں۔ بیوی مر چکی ہے اور انہر اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے۔ استاد پریشانی اور گھبراہٹ کی حالت میں بس دیکھ ہی رہے ہوتے ہیں کہ اچانک انہر کی آواز آتی ہے۔ استاد مڑ کر دیکھتے ہیں اور انہر کو سنبھالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہر معافی مانگتا ہے اور کہتا ہے یہ سب میری ہی غلطی ہے اور میری ہی وجہ سے ہوا، میں پہلے دن سے ہی جانتا تھا۔ اور یہاں کھلتا ہے مووی کا ریئل سیکرٹ۔ مسٹر تیمور اور ان کی بیوی نے تمام دولت ڈیول سے ایک ڈیل کر کے حاصل کی تھی۔ ریٹرن میں ڈیول ان کی بچی لے گا جب وہ 18 سال کی ہو جائے گی، اور مسٹر تیمور نے مجھے بھی کچھ اماؤنٹ دی تھی خاموش رہنے کے لیے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ اماؤنٹ ریسیو کرنے کے بعد میری فیملی کی اتنی بری حالت ہو جائے گی۔ میری بیٹی کو ڈیول نے پوسیسڈ کر لیا، مسٹر تیمور کی فیملی کی طرح، اور پھر انہر کی موت ہو جاتی ہے۔ ساتھ ہی پیچھے سے ایک ڈیول آواز سنائی دیتی ہے، اگلے تم ہو احمد اور تمہاری فیملی۔ استاد پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو ڈیول انہر کی بیٹی رانی کو پوسیسڈ کر چکا تھا۔ پوسیسڈ لڑکی میں ڈیمن کہتا ہے کہ احمد تمہاری بیوی بھی تیمور کے پیسے ایکسپٹ کر چکی ہے، سب مرنا ہی ڈیزرو کرتے تھے، اور یہ کہتے ہی لڑکی استاد پر اٹیک کرنے لگتی ہے کہ استاد اس کے ہاتھ پکڑ کے قرآنک ورسز ریڈ کرنا سٹارٹ کرتے ہیں۔ پھر ڈیول لڑکی میں سے نکل جاتا ہے اور لڑکی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے استاد کی فیملی پر۔ استاد کی بیوی کو آواز سنائی دیتی ہے، وہ مڑ کر دیکھتی ہے کوئی بھی نہیں، اور آگے منہ کرتی ہے تو ڈیول نظر آتی ہے۔ استاد کی بیوی سری چیختی ہے۔ استاد کی دونوں بیٹیاں ماں کی چیخ سن کر باہر آتی ہیں اور پھر استاد کی بیوی پوسیسڈ ہو چکی ہوتی ہے۔ دونوں لڑکیاں چیختی ہیں، باہر نکلنے کی کوشش کرتی ہیں لیکن نکل نہیں پاتی۔ ماں دونوں پر اٹیک کرتی ہے۔ نائلہ پیچھے پش بیک کرتی ہے ماں کو، لیکن ماں نائلہ پر اٹیک کرتی ہے اور اسے جان سے مار دیتی ہے، اور یاسمین کو ڈیول زندہ چھوڑ دیتا ہے اور بولتا ہے کہ تم نہیں مرو گی، ابھی تمہیں ابھی زندہ رہنا ہے۔ اور اتنے میں استاد گھر میں انٹر ہوتا ہے۔ بڑی بیٹی نائلہ کی ڈیتھ ہو گئی ہوتی ہے اور بیوی پوسیسڈ ہوتی ہے۔ استاد غصے سے اپنی بیوی کو ڈیول سمجھ کر جان سے مار دیتا ہے، اور چھوٹی بیٹی یاسمین چیختی ہے کہ وہ ماں ہے ڈیول نہیں، لیکن استاد احمد یہ سمجھ نہیں پاتے کہ شیطان نے انہیں پھر سے اٹیمپٹ کیا ہے۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ استاد احمد کو اپنی بیوی کے قتل میں سزا سنا دی جاتی ہے۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے استاد احمد اور ان کی چھوٹی بیٹی یاسمین پر۔ یاسمین اپنے باپ سے ملنے جیل میں آتی ہے۔ دونوں باپ بیٹی میں ایموشنل کنورسیشن ہوتی ہے۔ ابھی ان کی بات ختم ہوتی ہے کہ استاد احمد واپس جانے کے لیے اٹھتے ہیں کہ سڈن ڈیول آواز سنائی دیتی ہے، یاسمین پوسیسڈ ہے، اور ڈیول کہتا ہے احمد خود کو ہارا ہوا اور تباہ دیکھ کر کیسا محسوس ہوتا ہے، اکیلے سڑو اب یہیں پر۔ استاد اللہ کی پناہ مانگ کر بغیر پیچھے مڑے چلے جاتے ہیں، اور یہی ہوتا ہے مووی کا اینڈ۔ لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ کیا واقعی کہانی یہیں ختم ہوئی تھی؟
اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس مووی کا پارٹ 2 آنا چاہیے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ ہارر کے دیوانے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں کہ آپ کو مووی کیسی لگی، اور اگر آپ کو ڈر نہیں لگا تو کمنٹ میں لکھیں "I'm not scared"۔